मंत्री यूट्यूब चैनल पे एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद और मेरे मुंह में खाक। लेकिन किसी भी सानहे से निमटने के लिए हो जाइए आप तैयार। और उसकी वजह ये है कि कल जो लाहौर में एक होने जा रहा है और बहुत बावसूख ज़राए से ये बात पता चली है कि तय कर लिया गया है कि इमरान खान साहब को बर्दाश्त नहीं करना और इमरान खान साहब को कल मज़ा चखाना है। उसकी वजह ये है कि जो आज इमरान खान साहब ने एक मीडिया टॉक की, उन्होंने जो खिताब किया उसमें वो बहुत ज़्यादा गुस्से में नजर आए। और उनके गुस्से की वजह ये थी कि जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई निगरां वज़ीर आला मोहसिन नकवी साहब और आईजी पंजाब, जिसमें मुकम्मल तौर पे नेगेट किया गया पीटीआई के पूरे मौक़िफ़ को ज़िले शाह की मौत को लेकर। उसमें इमरान खान साहब को बहुत ज़्यादा गुस्सा है। इमरान खान साहब ये समझते हैं कि जो ह्यूमन राइट्स की वायलेशन हो रही है और उसको पूरी दुनिया को नोटिस लेना चाहिए, और इमरान खान साहब इस पर कामयाब भी हो गए। हमने देखा कि इंटरनेशनल जो ऑर्गेनाइजेशन है ह्यूमन राइट्स की, उन्होंने आवाज़ उठाना शुरू कर दी और खासतौर पे इमरान खान साहब की आवाज़ को पिक करना उन्होंने शुरू कर दिया। बहुत सारे ऐसे नाम लिए गए जो हमारे यहाँ हमारे पर चलते हैं, लेकिन अब वहाँ पे नाम लिए जा रहे हैं कि जी इन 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 इनका रोल है पाकिस्तान में ह्यूमन राइट्स की वायलेशन में। और खासतौर पे ज़िले शाह के कत्ल को लेकर, अरशद शरीफ के कत्ल को लेकर। तो ये जो मामला हुआ है, इस पे जो बातें सामने आई हैं या इस पे जो आवाज़ें उठी हैं, और उन आवाज़ों को उठाने में इमरान खान साहब काफ़ी हद तक कामयाब हुए हैं। और कल उन्होंने इस पे लेकर एक रैली का इनेकाद कर दिया। अब इन चीज़ों को देख कर के इंटरनेशनली इस तरह से पाकिस्तान बदनाम हो जाएगा, या पाकिस्तान के जो भी अगर ये जो हरकतें जो लोग भी कर रहे हैं वो एक्सपोज हो जाएंगे और उनका अपना इमेज जो है वो अवाम के आगे धड़ से गिर जाएगा। दूसरी तरफ खास साहब सच्चे साबित हो जाएंगे। तो पहली बात तो ये कि उन्होंने इंक्वायरी हर सूरत उन्होंने रुकवानी है। इंक्वायरी होनी भी क्या है, अरशद शरीफ के कत्ल को 3-4 माह से ज्यादा गुजर चुके हैं, उन पर किसी किस्म की कोई इंक्वायरी अभी तक कुछ सामने नहीं आई, कोई गिरफ्तारी सामने नहीं आई, कोई बयान सामने नहीं आया। सुप्रीम कोर्ट में केस लगा, उसके बाद उसको डी लिस्ट कर दिया गया। क्या हुआ क्या नहीं हुआ कब होगा कुछ पता नहीं। इसी तरह से ज़िले शाह, ऑल्दो के इसमें कहानी में बहुत सारे लूप होल्स हैं। इसमें पीटीआई, मैंने पहले व्लॉग में भी कहा था और अभी भी मैं ये बात कर रही हूँ कि बहुत सारी ऐसे आधा सच पीटीआई बोल रही है और आधा सच जो है वो निगरान गवर्नमेंट बोल रही है। पीटीआई का सारा मौकफ हम मनोअन तस्लीम कर लेते अगर कि वो हमें ये बताने में पहले दिन ही कामयाब हो जाते और हमें ये बता पाते कि वो जो ज़िले शाह की डेड बॉडी थी वो उनके अपने जो कारकुन थे उसके उसको कहीं पे पड़ी हुई मिली और उन्होंने वहां से उठा के वो हॉस्पिटल पहुंचाए। इतनी इंपॉर्टेंट बात कि आपके एक कारकुन की तशद्दुद ज़दा लाश सड़क पे पड़ी हुई मिलती है और उसको खामोशी से दो बंदे उठा लेते हैं। पहले तो मैं हैरान थी कि दो बंदे, अच्छा खासा लहीम शेम शख्स था ज़िले शाह अली बिलाल, दो बंदों के जो इतने दुबले पतले से थे उनके बस की बात भी नहीं थी कि वो लाश को उठाते और डाले में डालते, और डाला जो है वो बगैर किसी चेकिंग के वो तमाम नाके चेक पोस्ट एवरीथिंग वो अबूर करता, वो हॉस्पिटल चला जाता। तो या और अगर ये बात पता चल भी गई थी, वहां पे इतने सारे लोगों ने जमा हो जाना था, वहां पे सीसी फुटेज होती, और आपको पता है हमारे यहाँ तो फौरी तौर पे लोग यहाँ तो लोग अगर खुदसोजी भी कर रहे होते हैं, अपने आप को आग भी लगा रहे होते हैं, तो मोबाइल फोन सबके पास है, वहां पे वीडियोस बन रही होती है। तो ये सारी एपिसोड होनी थी जो कि वहां पर नहीं हुई, वो मिसिंग थी। और जब यास्मीन राशिद साहबा और इमरान खान साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो इसका जिक्र भी नहीं किया। ये बात सस्पिशियस है और ये बात बहुत सारी चीजों को दुआम बख्शती है कि ऐसा क्या था जिसको छुपाया गया और क्यों छुपाया गया। दूसरी तरफ निगरा सेटअप है जो लग नहीं रहा कि वो कहीं से भी निगरा है, वो मुकम्मल तौर पे पीडीएम की और पीएमएलएन की वो लाइन टो कर रहा है। लेकिन सवाल ये है कि ये सारी चीजें, तो इसकी बुनियाद पे यही कहा जा सकता है कि ज़िले शाह का कत्ल भी उसी तरह फाइलों में दबकर रह जाएगा। 4 दिन इसमें सियासत हो जाएगी, 4 दिन इसमें बात हो जाएगी, कोई जुडिशियल कमीशन नहीं बनना, कुछ भी नहीं बनना। और बिल्कुल उसी तरह से जिस तरह से जबानबंदी करा दी गई उसकी उनके अपने वालिद की, वो कहते हैं कि जी मैं तो आई विटनेस हूँ ही नहीं, तो मैं किसी पे इल्जाम नहीं धर सकता। ये सारी चीजें एपिसोड अपनी जगह, लेकिन असल सवाल ये है कि ये इमरान खान साहब को किस हद तक नुकसान पहुंचा सकते हैं। हर सूरत इनका आधा ये है कि बहुत हो गया, इमरान खान को अब खत्म करना है या इमरान खान की पॉपुलैरिटी को कट लगाना है, या कोई ऐसी चीजें करनी है कि या तो इमरान खान साहब इलेक्शन कैंपेन ना कर सकें, जिसका बड़ा खुली चीज हमारे सामने आ गई, और उसके साथ साथ इंतखाबात को मुलतवी हर सूरत किया जा सके। जो 8 मार्च वाली एपिसोड थी वो भी इसी का ताना बना था। बेसिकली अगर आपने इंतखाबी मुहिम होने के बाद, अगर किसी की इंतखाबी शेड्यूल जारी होने के बाद अगर कोई इंतखाबी मुहिम का आगाज करता है, कोई पॉलिटिकल एक्टिविटी करता है, तो जो दफा 144 है उसका तो इनेकाद बनता ही नहीं। लेकिन कल दोबारा से तड़ी लगा दी गई है, दोबारा से धमकी लगा दी गई है, और बड़े बड़े नाम जो हैं वो ऑन बोर्ड हैं।
یہ 8 مارچ والی ایپیسوڈ نہیں ہوگی. 8 مارچ کو تو اپنے تئیں فیصلہ کر لیا گیا تھا کہ جی ہم اس کو روکنے کی کوشش کرتے ہیں، جس میں شاید نگراں وزیر اعلیٰ بھی شامل ہوں یا ایک دو لوگ اور بھی شامل ہوں جن کو یہ ٹاسک ملا ہو. لیکن اب جو کل کے حوالے سے جو اطلاعات ہیں وہ اطلاعات یہ ہیں کہ اب کل جو معاملہ ہے وہ صرف اس لیول پر نہیں ہے بلکہ اس سے بڑھ کر لیول پر ہے. جو گیم آن کی گئی تھی، جو پلاننگ کی گئی تھی کہ عمران خان کو ذل شاہ کے قتل میں پھنسانا ہے، یہ ایک بڑی سمپل سی بات ہے. اگر آپ پہلے سے اپنا مائنڈ میک اپ نہیں کیے ہوئے تھے کہ ادھر ان کا بندہ جو ہے وہ مرے گا، اس کی ڈیڈ باڈی ملے گی، اور ادھر انہی کے پارٹی چیئرمین کے آپ 302 کا پرچہ کٹا دیں گے. یہ ایسے فیصلے نہیں ہوتے، یہ کوئی دھڑ دھڑ فیصلے چٹکی بجاتے نہیں ہوتے. اس کا مطلب ہے کہ آپ پلاننگ کر کے بیٹھے تھے، آپ کو پتا تھا کہ ان کے کارکن کی ہلاکت ہوگی، اور آپ یہ جانتے تھے کہ جیسی ہلاکت ہوگی تو پرچہ جو ہے وہ پارٹی چیئرمین کے بغیر کسی انویسٹیگیشن کے. آپ یہ سوچیں کہ ہمارے ملک میں پرچے آپ نے بنیاد رکھی ہے اور آپ نے اپنے آپ کو ایکسپوز کیا ہے کہ ہمارے ملک میں پرچے کیسے کٹتے ہیں، ہمارے ملک میں 302 کی دفعات کیسے لگتی ہے، ہمارے یہاں پولیٹیکل وکٹمائزیشن کیسے ہوتی ہے، ہمارے یہاں ریونج جو انتقام ہوتا ہے سیاسی پولیٹیکل ریونج کس طرح سے لیا جاتا ہے. کہ ایک نگراں سیٹ اپ ہے جس کا کام ہے نیوٹرل رہنا. وہ نیوٹرل نگراں سیٹ اپ ادھر پی ٹی آئی کا کارکن مرتا ہے بغیر بجائے اس کے کہ آپ سرکمسٹینشل ایویڈنس کلیکٹ کریں، چیک کریں کہ کیسے اس کا قتل ہوا، چیک کریں کہ وہ کیسے مرا، اس کو کس نے مارا، وہ کہاں تھا کیا نہیں تھا. آپ نے دھڑ سے جو ہے وہ پرچہ عمران خان صاحب کے خلاف کٹا دیا، وہ بھی 302 کا، جس میں ڈاکٹر یاسمین راشد اور دیگر کے نام بھی ہیں. اور ان کے خلاف اب پوری کیمپین چل رہی ہے. بعد میں جب ان کو خود سے اندازہ ہوا کہ یہ کام نہیں کرے گا اور اس کو روڈ ایکسیڈنٹ کی شکل دینی ہے، تو اب کہتے ہیں کہ جی ہم اس میں 302 کی دفعات واپس لے لیں. لیکن آپ یہ نان سیریس تو میں نہیں کہوں گی، کیونکہ یہ بڑی منظم سوچی سمجھی سازش ہے. اب وہ سازش اگر ایک ناکامی کا منہ دیکھا ہے تو ڈیفینیٹلی وہ سازش پلان اے، پلان بی، پلان سی، پلان ڈی ہمارے یہاں مرتب کیے جاتے ہیں. اور اگر یہ پلان کر لیا تھا اس سے بھی کہ عمران خان کو اس میں پھنسانا ہے، کیونکہ ایک بات سمپل ہے، اگر پی ٹی آئی نے یہ بات چھپائی ہے تو اس کا مقصد کیا تھا. وہ یہ سوچ رہی تھی، کیا سوچے بیٹھے تھے کہ ان کے اپنے لوگ پکڑے جائیں گے، کوئی اس بات پہ یقین نہیں کرے گا. وی ہیو نو آئیڈیا، آئی ہیو نو آئیڈیا. بٹ جو چیزیں ہمارے سامنے آ رہی ہیں اس کے مطابق ضلع شاہ کا کم از کم روڈ ایکسیڈنٹ نہیں ہوا. اگر روڈ ایکسیڈنٹ ہوا ہوتا اور وہ بھی اس علاقے میں جس کا نام جو بتایا جا رہا ہے، وہاں پہ سی سی ٹی وی فوٹیج سے وہ علاقہ کورڈ ہے، وہاں پہ سیف سٹی کیمراز انسٹالڈ ہے، فوری طور پہ وہ فوٹیج دکھائی جاتی. روڈ ایکسیڈنٹ میں لوگ جمع ہو جاتے ہیں. یہاں پہ چھوٹی سی بائک کسی کو لگ جائے، کسی کو خراش آ جائے، کوئی گر جائے، 10 سے 50 سے 100 لوگ یہاں پہ جمع ہو جاتے ہیں. ایک اتنا بڑا آدمی جس کو لاہور تو پورا کم از کم جانتا ہی ہے، وہ اس کا روڈ ایکسیڈنٹ ہوتا ہے، وہاں پہ اس کی آن دا اسپاٹ ڈیتھ ہو جاتی ہے اور کسی کو کانوں کان خبر ہی نہیں ہوتی. اور 2 بندے اس کو خاموشی سے اٹھاتے ہیں، ڈالے میں ڈالتے ہیں، جا کے ہاسپٹل چھوڑ کے آ جاتے ہیں. اس سے بڑا کوئی مذاق نہیں ہوتا. دوسری چیز جو بڑے یہ بات بھی مجھے ہمیں پتہ چلی ہے کہ جس گاڑی سے یہ کہہ رہے ہیں، وہ جو بلیک ویگو جس کی ہے راجا سم تھنگ پی ایم ایل پی ٹی آئی کا، اس کی گاڑی سے اس کا ایکسیڈنٹ ہوا. گاڑی کی نہ کوئی ہیڈ لائٹ ٹوٹی ہے، نہ کسی قسم کا ڈینٹ ہے، نہ کسی قسم کی خراش ہے اس گاڑی پہ، جو گاڑی رپورٹرز کو وہاں پر دکھائی گئی کہ یہ ہے وہ بلیک ویگو. جب رپورٹرز نے یہ سوال کیا تو انہوں نے کہا جی کچھ ایکسیڈنٹ ایسے ہوتے ہیں جن میں یہ بھی تھا. تو یہ جو ایکسیڈنٹ تھا یہ بڑی ایکسیپشنل نوعیت کا تھا. اب معاملہ یہ ہے کہ کسی کو ضلع شاہ سے تکلیف کیا تھی؟ کسی کو ضلع شاہ سے کوئی تکلیف نہیں تھی. اصل تکلیف ہے عمران خان سے. اصل مسئلہ ہے، معاملہ یہ ہے کہ 2-3 بندے وہاں پہ گرا دو، خون خرابہ کر دو، لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کریٹ کر دو، گرفتاریاں عمل میں لے آؤ، لوگوں کو پکڑ لو، دھکڑ لو، تصادم ہو جائے، اور اس کے بعد وہاں پہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن آپ بتائیں، اور اس کے بعد آپ الیکشن ملتوی کر دیں. بالکل اسی طرح جس طرح سے ہمیں خیبر پختونخوا میں بتایا جا رہا ہے کہ لا اینڈ آرڈر کی صورتحال بہتر نہیں. اب ان سے یہ پوچھے کہ کیا 2008 میں جب قدم قدم پہ بم دھماکے ہوتے تھے، خود کش حملے ہوتے تھے، کوئی مسجد محفوظ نہیں تھی، کوئی امام بارگاہ محفوظ نہیں تھی، ایک ایک دن میں 3 بلاسٹ ہوتے تھے، 3 خود کش دھماکے ہوتے تھے، میں نے خود اس زمانے میں کور کیے. تو اس وقت تو الیکشن ملتوی نہیں ہوا. ایون بی بی کو شہید کر دیا گیا. الیکشن ہارڈلی 1 مہینہ اوپر گیا، اس کے بعد اسی طرح سے الیکشن ہوئے، منتخب حکومتیں آئیں، انہوں نے ملک کو سنبھال لیا. سوات آپریشن ہوا، طالبان کا خاتمہ ہوا، آئی ڈی پیز ہوئے، ان کو پوری نقل مکانی کرائی گئی. یہ ساری چیزیں ایک منتخب حکومت ہی کر سکتی ہے. یہ بات سمجھ میں آنے والوں کی سمجھ میں نہیں آ رہی، شاید آتی بھی ہو تو سمجھنا نہیں چاہ رہے. وہ سے یہ سمجھ رہے ہیں کہ منتخب حکومت اگر پی ایم ایل این کی ہوگی تو معاملے ٹھیک ہو جائیں گے، اور آپ کے چہروں پہ سے جو نقاب ایک ایک کر کے عمران خان صاحب نوچ کے پھینک رہے ہیں نا، ان میں سے شاید ایک آدھ کی دھجی قائم رہ جائے.
تو بیسیکلی ذل شاہ جو ہے وہ اس سے کسی کی دشمنی نہیں تھی، اصل دشمنی عمران خان سے ہے، اصل تکلیف عمران خان کی مقبولیت سے ہے، اور یہی معاملہ ہے کہ ہر طرف یہ بات ہے کہ الیکشن کا شیڈیول اناؤنس ہو گیا، تاریخ دے دی گئی، انتخابی سرگرمیوں کی اجازت نہیں ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ الیکشن ہوتے نظر نہیں آ رہے، نیتیں نہیں ہیں، الیکشن کرانے کی نیتیں نہیں ہیں، نیتوں میں فتور ہے۔ اور عمران خان صاحب اگر یہ بات کہتے ہیں کہ کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں، کسی کو مروا بھی سکتے ہیں، کوئی دھماکے بھی کر سکتے ہیں، اس کی شروعات اللہ نہ کرے کل سے ہی نہ ہو جائے، اللہ نہ کرے ایسا ہو، لیکن میں اس چیز کے لیے ذہنی طور پہ تیار ہوں۔ آتے میں سے کوئی اجازت دیجیے اللہ۔